مولا رضا مولا مولا رضا مولا رضا مولا مولا رضا خواب دیکھا روزہ ان کا کیا دیکھا رودہ نہ پوچھو ظاہر نظر آئے ظاہر نظر آئے کتنے تھے تعداد نہ پوچھو خواب دیکھا روزہ ان کا کیا دیکھا رودہ نہ پوچھو ان کی زیارت کرنے چلا تھا اور رستے میں مارا گیا میں اور رستے میں مارا گیا میں ایسی قضا پر بخشے گئے ہیں ایسی قضا پر بخشے گئے ہیں کتنے میرے اجداد نہ پوچھو خواب دیکھا روزہ ان کا کیا دیکھا رودہ نہ پوچھو پہلے گیا بی بی کے در پر پھر مشہد کی کرنے زیارت پھر مشہد کی کرنے زیارت خواب یہ میں نے جب سے ہے دیکھا خواب یہ میں نے جب سے ہے دیکھا دن کتنا ہے شان نہ پوچھو خواب دیکھا روزہ ان کا کیا دیکھا رودہ نہ پوچھو خواب میں ایک محفل بھی سجی تھی آج بھی مولا کی تھی صدارت آج بھی مولا کی تھی صدارت میں محفل میں مدحا سرا تھا محفل میں مدحا سرا تھا کتنی ملی تھی داد نہ پوچھو خواب دیکھا روزہ ان کا کیا دیکھا رودہ نہ پوچھو میں نے بس ایک بار کہا تھا مولا رضا جائے مدد کو مولا رضا جائے مدد کو جانے کہاں جانے کہاں جانے کہاں کب کس طرح سے جانے کہاں کب کس طرح سے کتنی ہوئی امداد نہ پوچھو خواب دیکھا روزہ ان کا کیا دیکھا رودہ نہ پوچھو جس کے در پر تارا اترا وہی بنا داماد وہی بنا داماد پیمبر کچھ جھوٹے لوگوں نے لکھے ہیں کچھ جھوٹے لوگوں نے لکھے ہیں ان کے کئی داماد نہ پوچھو خواب دیکھا روزہ ان کا کیا دیکھا رودہ نہ پوچھو مولا رضا مولا مولا رضا